अस्सलाम वालेकुम। हाँ, इसराइल पर ईरानी हमले के बाद जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा चर्चा है वो ये नहीं है कि कितनी हलाकतें हुई थी या ये वो बदला है जो क्या ले लिया गया, क्या इस बदले में बदले के साथ ही जो सेटिस्फैक्शन है वहाँ की आवाम को क्या वो मिल चुकी है, इतना ही काफ़ी है, आगे क्या होगा। इससे कहीं ज़्यादा जिस चीज़ का चर्चा है वो है बैलिस्टिक मिसाइल या बैलिस्टिक मिसाइल भी कहते हैं इनको, तो जो भी आप इसको यूज़ करना चाहें जिस तरह से। तो ये कैसे काम करते हैं? बैलिस्टिक दरअसल मंजनीक को कहते हैं, ये नए ज़माने की एक तरह से मंजनीक है। बैलिस्टिक मीन्स मंजनीक, बलिस्टा बलिस्टा मंजनीक, बैलिस्टिक मतलब मंजनीकी किस्म का, जैसे वो एक गोला फेंकता था। अब मंजनीक के गोला फेंकने की जो टेक्निक थी वो ये होती है कि एक बड़ा सा एक स्ट्रक्चर जिसके अंदर एक पत्थर रखा, जिसको आप बड़ी सी गुलेल कह सकते हैं। हम एक बड़ी सी गुलेल को ही मंजनीक कहा जाता है। तो उसके अंदर पत्थर रखा और फिर उसको जितना उसमें टेंशन दी जा सकती है, उस वक्त लोहे की कमानियाँ यूज़ की जाती थी ताकि इसके अंदर एनर्जी जो है स्टोर हो सके खींच के, और जब उसको मैक्सिमम उस पे पुल पे ले जाया जाता था फिर उसको छोड़ दिया जाता था। अब जो इसके साथ इसकी जो टारगेट के इशू हैं वो थोड़ा आगे पीछे हो सकते हैं, क्योंकि ये ट्रैजेक्टरी होती है, ट्रैजेक्टरी को ये फॉलो करते हुए जाता है। तो अब ट्रैजेक्टरी के लिए ये इसका सही सही टारगेट करना ये थोड़ा मुश्किल काम होता है। तो ये लोग वो कर सकते हैं जो इसमें माहिर होते हैं कि हमारा दीवार से डिस्टेंस कितना है और हमने इसको कितनी अब एंगल कितना रखना है कि ये प्रोजेक्टाइल होते हुए वापस उस टारगेट पे आए। प्रोजेक्टाइल मीन्स ये कर्व्ड पाथ को, एक कर्व्ड पाथ को फॉलो करते हुए फिर उस जगह पर जा लगे। अच्छा, अब अगर गन्स वगैरह को देखें, बाकी जो गन्स होती हैं राइफल वगैरह, इनकी भी जो है ट्रेजेक्ट्री ही होती है, ये इसको पाथ को वो करते हैं। तो इसलिए उसकी एक रेंज डिफाइन कर दी जाती है कि इस रेंज में ये सही काम करेगी, क्योंकि आगे फिर जितना जितना दूर जाता जाएगा ग्रेविटी की वजह से वो फिर, और एटमॉस्फेरिक प्रेशर और एनवायरनमेंट की वजह से वो थोड़ा फिर कर्व करते हुए निशाने से नीचे जाके बैठेगा। तो इसलिए शुरू से ही वो निशाना थोड़ा ऊपर करके लेते हैं कि हमारे पास रेंज कितनी है। तो उस रेंज के साथ उसका टारगेट जैसे ही सेट किया जाता है तो वो राइफल जो है खुद ही एक उससे असल टारगेट से ऊपर सेलेक्ट कर लेती है अगर रेंज ज़्यादा है, तो फिर यूं ये आगे चला जाता है। अब हम सीधा सीधा आते हैं बैलिस्टिक मिसाइल पे। बैलिस्टिक मिसाइल, इसके अंदर इसके 3 फेज होते हैं। पहले फेज में इसको एल्टीट्यूड दिया जाता है, जितना हो सके इसको ऊंचाई पर लिया जाता है, ये चीज़ देखते हुए कि आगे हमारी रेंज कितनी है, हमने कहाँ जाना है। यानी अगर तो आपका एक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है तो आपने इसको बहुत और ज़्यादा अपर जो स्पेस है उससे भी ऊपर स्पेस में ले जाना होगा। और अगर कुछ एक दो कंट्रीज साथ ही हैं, जैसे ये कल परसों वाला वाक़या हुआ, तो फिर ये अपर स्पेस के अंदर ही रहता है। आपने एक जगह पर उसको पहले ले गए, फर्स्ट फेज के अंदर उसमें बूस्टर लगाए जाते हैं जो आम रॉकेट होते हैं, और जो उसकी स्पीड और उसका पॉइंट जहां पे ले जाना है, अच्छा ये पॉइंट डिफाइन करता है कि आगे आपकी जो ट्रैजेक्टरी है ये कैसे बनेगी, क्योंकि आगे इसने बगैर पावर के जाना है। जब एक दफ़ा आपने इसको एक हाइट उसने अटेन कर ली और एक पॉइंट पर पहुंच गया, तो फिर ये जो इसकी प्रोपल्शन है थ्रू द पावर प्रोपल्शन, ये इसकी कट ऑफ हो जाएगी। यानी ये जो इसके इंजन हैं रॉकेट इंजन, ये इससे डिस्कनेक्ट हो जाएंगे। अब इसके ऊपर जो फेज रहेगा वो फेज सिर्फ और सिर्फ होगा जिसको कहते हैं एक री एंट्री व्हीकल जिसे कहा जाता है, सिर्फ वो बाकी रह जाता है। अब वो एक ट्रैजेक्टरी के साथ जब एक पॉइंट पे आप ले गए, अब उसने जो ट्रैजेक्टरी फॉलो करनी है उसके साथ वो आगे पावर बगैर पावर के जाएगा, ग्रेविटी के थ्रू, और जो कर्वेचर हैं इसके ज़मीन के उसको वो ज़ाहिर इन्फ्लुएंस करते हैं, और इन्वायरमेंट भी थोड़ा बहुत उसको इन्फ्लुएंस करती है।
اور پھر وہ جائے گا، لیکن ابھی ری انٹر نہیں ہوا ایٹماسفیئر میں، ابھی واپس نہیں آیا اور اپنے ٹارگٹ کے قریب جا کر کے پھر یہ ایٹماسفیئر میں آئے گا۔ یہ تھرڈ فیز ہے۔ پہلا فیز ہو گیا بوسٹنگ، آپ نے اس کو پورے الٹیٹیوڈ پر پہنچا دیا، پوری اونچائی تک لے گئے، پھر وہاں پر یہ سمپل سی منجنیک بن گئی، منجنیک بن گئی۔ مگر ایک اور فیز ہے جو منجنیک سے بھی پہلے ہے، وہ یہ کہ جب تک یہ اپر ایٹماسفیئر میں رہتا ہے یا اسپیس میں رہتا ہے تو یہ پھر فالو کرتا رہتا ہے صرف گریوٹی کے تھرو، جتنی اس نے پاور پہلے سے اٹین کر لی، جتنی اس نے موومنٹ کائنیٹک انرجی اپنے اندر سٹور کر لی تھی، اس انرجی کے ساتھ بغیر کسی مزید پاور کے آگے جائے گا۔ اور اگر آپ نے اس کو جی پی ایس وغیرہ کے ساتھ کیا ہوا ہے، ساتھ کنیکٹڈ ہے، تو پھر اس کے ساتھ کنٹرول سسٹم بھی ساتھ لگا کے اس کو تھوڑا بہت آپ گائیڈ بھی کر لیتے ہیں۔ اب یہ جب اپنے ٹارگٹ کے قریب گیا اور اسے لگا کہ اب یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں پر ہم ری انٹر میں وہیکل ہو جائے گا، اب ری انٹر ہوا وہیکل واپس ایٹماسفیئر میں، اب آگے سیدھی یہ منجنیک بن گئی۔ اس کو کہتے ہیں جو ٹرمینل فیز ہے، تھرڈ ون۔ مڈ کورس تھا جس میں اس نے کوسٹنگ کی، موو کرتا رہا تھرو ٹریجیکٹری۔ فرسٹ والا بوسٹنگ، پھر اس کے بعد یہ مڈ کورس تھا جس کے اندر اس نے کوسٹ کیا، اور نیکسٹ جو ہے ری انٹری اینڈ ٹرمینل۔ تو وہاں پر یہ بالکل سمپل ایک منجنیک کے جیسے یہ جو اس کا گولا پھینکا گیا تھا اس ٹریجیکٹری کے ساتھ جائے گا۔ اب اس میں آگے کچھ انٹیلیجنٹ بھی ہوتے ہیں جو ری انٹری وہیکلز ہے۔ اب ری انٹری وہیکل ایک سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں کہ آپ نے اس کے اوپر جب آپ نے ایک دفعہ اس کو پروجیکٹائل پوائنٹ پر آپ لے گئے ہیں اور ایک ہائٹ اٹین کر لی، اس کے بعد راکٹ بھی اس سے ڈسکنیکٹ ہو گئے، پھر اس کے اوپر ایک وہیکل ہو یا 3 وہیکل ہوں مختلف ٹارگٹ کے لیے، تو آپ یہ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ تو ری انٹری صرف ایک وہیکل کی ہوگی اس وقت جب یہ کسی ٹارگٹ کے قریب پہنچے گا۔ اگر فرسٹ ون جو وہیکل ہے وہ اپنے ٹارگٹ کے قریب پہنچا تو وہ وہاں سے ڈسکنیکٹ ہو کر ری انٹری میں چلا جائے گا، اور جو نیکسٹ ون ہے وہ اپنے ٹارگٹ کی طرف چلا جائے گا۔ تو یوں اس کے ملٹیپل ٹارگٹ بھی ہو سکتے ہیں، مگر جب یہ فضا میں آ گیا، واپس ایٹماسفیئر میں آ گیا، اب آگے سب کچھ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ کتنا انٹیلیجنٹ ہے۔ اگر تو وہ انٹیلیجنٹ ہوا، گائیڈنس اس کو مزید آپ نے پرووائڈ کی، تو یہ منوور کر کے اپنی جو ٹارگٹ ہے وہ چینج بھی کر سکتا ہے۔ جیسے اگر اسے لگا کہ آگے اس کے سامنے کوئی ڈیفینس آ گیا ہے تو وہ فوراً اس کو چکما دے کے دوسری طرف سے ڈاج کرتے ہوئے چلا جائے گا اور پھر ٹارگٹ کی طرف اپروچ کرے گا۔ اور اگر ایسا نہیں ہے تو اس میں راستے میں اس کو پھر انٹرسپٹ کر کے اس کو بلاسٹ بھی کیا جا سکتا ہے، اس کو وینش کیا جا سکتا ہے، اس کو مطلب ڈسٹرائی کیا جا سکتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا تمام کے تمام اپنے ٹارگٹ پر ہٹ نہیں ہوئے تھے، کچھ اس میں انٹرسپٹ ہو گئے تھے، تو یعنی اس میں منیورنگ کی کیپیبلٹی اس کے اندر نہیں تھی۔ تو یوں اگر آپ نے کبھی کبوتروں کو تو آپ نے دیکھا ہی ہوگا یہ کیسے پرواز کرتے ہیں، یہ ہر وقت نہیں آپ نے، لیکن اس طرح کی اس کی منورنگ آپ نے دیکھی ہوگی کہ یہ ورٹیکلی اپ بڑھ جاتا ہے، این ورٹیکلی نہیں ہوتا، تھوڑا اینگولر ہوتا ہے۔ اینگولر اس لیے ہوتا ہے کہ میں نے پہلے کسی ایک ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ اگر آپ ورٹیکل جاتے ہیں تو باہر کھڑے ہوئے کسی شخص کو جو زمین کے اوپر نہیں ہے، باہر کہیں اسپیس میں ہے، تو وہ یہ دیکھے گا آپ ورٹیکل نہیں جا رہے بلکہ آپ کروڈ جا رہے ہیں، جبکہ اگر آپ نے اینگل لے لیا لیفٹ یا رائٹ کے اوپر تو پھر اس کو لگے گا آپ ورٹیکل جا رہے ہیں۔ یہ کرویچر کے تھوڑا یہ سراب ہوتا ہے، ایلوژن ہوتی ہے، جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے، اندازہ نہیں ہو پاتا، آپ کو ایلوژن لگتا ہے کہ جیسے یہ لیفٹ پہ اینگل، وہ اینگل ہوتا بھی ہے کیونکہ یہی شارٹ کٹ راستہ اس کا ہوتا ہے، تھوڑا سا اینگل ہو کر کے وہ پورے اپنی ہائٹ پر چلا جاتا ہے کبوتر۔ جب وہ اوپر چلا گیا تو تب وہ اس کے بعد بغیر کسی انرجی لگائے، بغیر پروں کو پھڑپھڑائے، وہ اپنی طرف اور صرف یہ نظریں ایسے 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 سکین کرتا رہتا ہے، اپنا ٹارگٹ ڈھونڈتا ہے کہ میں نے کہاں بیٹھنا ہے، یا اگر وہ کوئی ایگل وغیرہ ہے تو وہ اپنا ٹارگٹ ڈھونڈے گا۔ لیکن اسی طرح سے وہ اپنی جو ٹرمینل فیز ہے بلسٹک کی طرح سے وہ واپس آئے گا اور منور بھی کر سکتا ہے۔ وہ اس کے اندر پوری جی پی ایس سسٹم بھی ہوتا ہے، ان کبوتروں کے اندر لگا ہوا اپنا ایک انٹرنل سسٹم ہوتا ہے جس سے وہ انٹیلیجنٹلی اپنے منور کر کے اور ٹارگٹ کو چینج بھی کر سکتے ہیں اور چکما بھی دے سکتے ہیں، اپنے آپ کو بچا بھی سکتے ہیں، جھپٹ بھی سکتے ہیں، لپک بھی سکتے ہیں، یہ سارا کچھ اس میں ہوتا ہے۔ تو یہ تھی ایک مختصر سی چیزیں جو میں نے کہا میں آپ سے ذرا شیئر کر لوں، کیونکہ آج کل اسی کا ہی چرچا ہوگا آج بھی۔ اللہ حافظ۔